الهدى وأنصاره المرملين بالدماء وسائر المستشهدين في أرض كربلاء واللعنة الدائمة الباقية على قاتليه الأعداء وظالميه الأشقياء ما دام الصبح والمساء. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم وهو أصدق الصادقين وقوله الحق: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. آج ہماری چچا زاد بہن کا لکھنؤ میں انتقال ہو گیا ہے، اس وقت تدفین ہو چکی ہے. گزارش یہ ہے کہ انشاءاللہ آپ حضرات نماز وحشت قبر ضرور پڑھیے گا، بڑی فضیلت ہے، اور یہی وہ چیزیں ہیں جو ایصال ثواب کا ہمارے یہاں ذریعہ اور وسیلہ ہے. یہ پرویز بھائی نے چند ایک نام دیے ہیں، گزارش گزار ہوں کہ ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحوم سید یعقوب حسین نقوی ابن ابراہیم حسین نقوی صاحب، مرحومہ ارشاد بانو نقوی بنت واجد علی نقوی صاحب، مرحومہ اختری نقوی بنت عامر خان صاحب، جناب شوکت حسین نقوی صاحب ابن عباس نقوی صاحب، اور میری چچا زاد بہن مرحومہ ملکہ نگار بنت سید ابو طالب رضوی صاحب مرحوم، ان تمام مؤمنین کے لیے بالخصوص سورہ فاتحہ کی تلاوت فرمائیں. مل جل کر ایک صلوات بھیجی گا بر محمد و آل محمد. یہاں سے اپنی گفتگو شروع کرتا ہوں تاکہ ایک حوصلہ مل جائے، کیونکہ ایک عزیزہ کا انتقال ہوا ہے. نواز ادب ڈاکٹر پیام اعظمی نے کیا خوب کہا ہے کہ وقار شام و سحر ہے حسین کی مجلس، وقار شام و سحر ہے حسین کی مجلس، سکون قلب و جگر ہے حسین کی مجلس، غرور فکر و نظر ہے حسین کی مجلس، متاع نوع بشر ہے حسین کی مجلس. ٹھکانہ اور کہاں درد و غم کے ماروں کا، یہی تو ایک سہارا ہے بے سہاروں کا. ہمارے وہ آبا و اجداد جو اس دنیا میں نہیں رہے، جو اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما. کریم پروردگار ہمارے والدین کی مغفرت فرما. معبود ہمارے گناہان صغیرہ و کبیرہ کو بخش دے. ایک اور صلوات دیجیے گا بر محمد و آل. پوری دنیا میں سید الشہداء مولانا امام حسین کا غم منایا جا رہا ہے چاند رات سے اب تک، اور آٹھ ربیع الاول تک صاحبان دل
باشعور مؤمنین، دیندار مسلمان، بلکہ یوں کہا جائے باضمیر انسان کربلا والوں کو یاد کرتا ہے. مردان عشق کرتے ہیں سجدہ اسی طرف، کربلا کو مد نظر رکھیے، مردان عشق کرتے ہیں سجدہ اسی طرف کیونکہ نماز عشق کا قبلہ حسین ہے. ہمیں اور آپ کو غم منانا ہے، لیکن غم ہمارا معرفت کے ہمراہ ہو. مقاصد قیام عباد اللہ اگر ہماری نظروں کے سامنے ہو تو ہم کبھی بھی جنت کے پیچھے نہیں جائیں گے، بلکہ ہماری نگاہوں کے سامنے وہ اعلیٰ اہداف، اغراض اور مقاصد ہوں گے جن کے پانے کے لیے، جن کو پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے سید الشہداء مولا امام حسین کربلا کی جانب ایک ننھے سے کاروان کے ہمراہ رواں دواں ہوئے تھے. پوری دنیا میں غم منایا جا رہا ہے، ہم میں سے تمام افراد نے، توجہ کیجیے گا، تمام افراد نے نہ جانے کتنے معجزات سنے ہیں، نہ جانے کتنے معجزات پڑھے ہیں. جناب موسیٰ کا معجزہ، جناب ابراہیم کا معجزہ، حضرت عیسیٰ کا معجزہ، خاتم النبیین کا معجزہ، امیر کائنات کا معجزہ، دیگر معصومین علیہ السلام کے معجزات کو ہم نے پڑھا، ہم نے سنا، لیکن یہ عزاداری سید الشہداء واحد وہ معجزہ ہے جسے ہم اپنی نگاہوں سے دیکھتے ہیں. توجہ کیجیے، یہ تنہا وہ معجزہ ہے جس کے ہم اور آپ شریک کار ہیں، اس معجزے کے ہم اور آپ جز ہیں. دنیا سوال کرتی ہے، سال کا آغاز ماہ محرم سے ہوتا ہے، گریہ وزاری سے کیوں شروع کرتے ہو؟ بھائی مجھ سے سوال نہ کرو، بلکہ جاؤ اپنے گھر میں پیدا ہونے والے بچے سے سوال کرو. نو مولود دنیا میں قدم رکھتا ہے تو گریا کرتے ہوئے، نہیں روتا ہے تو ڈاکٹر مارتا ہے، نرس اسے پیٹتی ہے کہ وہ گریا کرے. ہمارا ان سے کوئی جواب نہیں، ہم صرف اتنا کہنا چاہتے ہیں ہم ابتدائے سال میں گریا و زاری کر کے اپنی حیات کی دلیل بن جاتے ہیں کہ ہم مردہ نہیں ہیں بلکہ زندہ قوم ہیں، زندہ حسین کے چاہنے والے ہیں، شہداء کربلا کی یاد منانے والے ہیں. ایک صلوات بھیجیے گا بر محمد و آل محمد. بغیر معرفت کے جس طرح عبادت پروردگار پروردگار کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی ہے، اور ہم اور آپ آپس میں جب بیٹھتے ہیں دوستوں کے درمیان تو کہتے ہیں آج نماز تو پڑھ لی لیکن کب شروع ہوئی کب ختم ہوئی کوئی پتہ نہیں. لیکن جب معرفت ہوتی ہے تو انسان اپنے آپ کو گم کر دیتا ہے ذات پروردگار میں. معصومین کے علاوہ غیر معصوم ہستیاں ایسی ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو فنا فی اللہ کر دیا. یہی مقصد کربلا ہے، یہی مقصد قیام عباد اللہ حسین ہے کہ اپنے آپ کو پروردگار کی راہ میں صرف کر دینا ہے، زندگی کا ایک ایک لحظہ وقف کر دینا ہے عبادت پروردگار کے لیے. جتنی معرفت بڑھتی جائے گی عزاداری میں ہمارا اور آپ کا شرکت کرنا، اتنا ہی زیادہ اجر و ثواب میں اضافہ کرتا چلا جائے گا. توجہ کیجیے گا، سید الشہداء مولا امام حسین کے پاس ایک عربی آتا ہے. دیکھیے میں آپ کے سامنے عرض کروں کہ حرم فاطمہ معصومہ سلام اللہ علیہا میں توجہ کیجیے گا عزیزان گرامی، یہ جو ہمارے ذاکرین یا شعرا یا بعض ممبر پر آنے والے حضرات بیان کرتے ہیں کہ فلاں عمل کو انجام دے لو، فلاں کام کر لو تو جنت پکی ہے، جنت واقعا ایک نہایت ادنا چیز کا نام ہے. مرزا قمی رحمت اللہ تعالی علیہ حرم معصومہ میں، اور ایک انسان آنے کے بعد اپنی معرفت بھر، جتنی اس کے اندر ظرفیت اور صلاحیت تھی، جس طرح ہم پہنچتے ہیں مقامات مقدسہ پر اور اپنے ہاتھ کو پھیلا دیتے ہیں، مولا یہ دے دیجئے، مولا یہ دے دیجئے، اور بینک بیلنس ہو جائے، گاڑی ہو جائے، بچی کی اچھی شادی ہو جائے، بچہ تعلیم یافتہ ہو جائے، ہماری اور آپ کی معرفت اور دید میں بس اتنی وسعت پائی جاتی ہے. مرزا شیرازی زیارت کر رہے ہیں، ان کے کان میں آواز پہنچی کہ شخص جو زیارت کرنے کے لیے آیا وہ انہی ظاہری اور مادی چیزوں کا مطالبہ کر رہا ہے. مرزا شیرازی نے ہاتھ پکڑا
کے نوکر دے دیا کرتے ہیں. لہذا معرفت حاصل کرنا بہت ضروری ہے. امام حسین کی خدمت میں ایک عرابی آتا ہے اور آنے کے بعد کہتا ہے میں آپ سے کچھ مانگنے کے لیے آیا ہوں. توجہ کیجئے گا, حسین ابن علی سب کو دیتے ہیں, ہم اور آپ ہندوستان میں زندگی بسر کرتے ہیں, وہ افراد جو بظاہر مکتب اسلام سے تعلق نہیں رکھتے بلکہ ہمارے ہندو برادران ہندو مذہب سے تعلق رکھنے والی عورتیں بھی جاتی ہیں گہوارے علی اصغر سے, خود کو مس کرتی ہیں, اپنے بچوں کو شفا دیتی ہیں, نہ جانے دامنِ مراد بھر کر کیا کیا لے کر واپس جاتے ہیں یہ افراد. جب انہیں عطا کرنے والے ہیں تو ہمیں اور آپ کو تو یقیناً عطا ہونے والا ہے, لیکن معرفت حاصل کر کے جب طلب کریں گے تو یقیناً اس کی چاشنی ہی کچھ اور ہوگی. امام حسین کی خدمت میں ایک شخص آیا اور آنے کے بعد کہتا ہے میں آپ سے آیا ہوں کچھ مانگنے کے لیے, لیکن آپ مجھ سے یہ پوچھئے میں آپ کی خدمت میں کیوں آیا. عرب میں اتنے بڑے بڑے گھرانے موجود تھے, مال و دولت والے, سر و جواہرات والے, ثروت والے, صاحبان دولت, بڑے بڑے گھرانے موجود تھے. تمام دروں کو چھوڑتا ہوا میں در حسین پر آیا ہوں کیوں؟ مولا نے سوال کیا, بتا دو کیوں آئے ہو؟ کہ میں نے آپ کے جد نبی اعظم سے سنا تھا کہ اگر کبھی مانگنے کی نوبت آ جائے تو اس کے پاس جانا جو مولائے کریم ہو, اس کے پاس جانا جو حامل قرآن ہو, اس کے پاس جانا جو عربی شریف ہو, اس کے پاس جانا جو وجیہ ہو, حسین ہو, خوبصورت ہو. مولا یہ چاروں صفات میں نے آپ میں دیکھ لیے, آپ مولائے کریم بھی ہیں, آپ عربی شریف بھی ہیں, آپ حامل قرآن بھی ہیں, آپ بہترین صورت کے مالک بھی ہیں. امام حسین نے سنا, مسکرائے, کہا اگر تم نے میرے جد کی یہ حدیث سنی تو میرے جد نے یہ بھی فرمایا تھا المعروف بقدر المعرفہ, نیکی اتنی کرنا ہے, خیرات اتنی کرنا ہے جتنی سامنے والے کے اندر لیاقت اور معرفت پائی جاتی ہے. توجہ کیجئے گا میرے عزیزوں, اتنی نیکی اور معرفت, اتنی نیکی اور خیرات کرنی جتنی سامنے والے کے اندر معرفت پائی جاتی ہو. اب تم نے چونکہ نبی کی حدیث بیان کر دی میرے جد کی, تو میں بھی تم سے چند ایک سوالات کروں گا, جتنے جوابات تمہارے درست ہوں گے اس معرفت کے لحاظ سے میں تمہیں عطا کروں گا. کہا مولا ٹھیک ہے, مجھے قبول ہے. مولا نے پہلا سوال کیا ایو الاعمال افضل, اس دنیا میں بہترین عمل کیا ہے؟ کہا الایمان باللہ, پروردگار پر ایمان رکھنا. کہا تم اپنے امتحان میں کامیاب, ایک تہائی مال تمہیں ملے گا. دوسرا سوال آخرت میں ہلاکت سے بچنے کا ذریعہ کیا ہے؟ کہا الثقت باللہ, ذات پروردگار پر بھروسہ رکھنا. کہا دو تہائی تم کامیاب ہو گئے. کہا یہ بتاؤ کہ انسانی زندگی کی زینت کیا ہے؟ وہ کہتا ہے علم معه علم, اگر علم ہے تو اس کے ساتھ بردباری پائی جائے. مولا نے کہا اگر کوئی ایسا انسان ہو جس کے پاس علم نہ ہو, حلم نہ ہو, تو کہا مال معه کرم, اگر مالدار ہے تو اس کے پاس کرامت پائی جائے. کہا اگر کوئی ایسا ہے جس کے پاس نہ علم ہے, نہ حلم ہے, نہ مال ہے, نہ کرم ہے, کہا فقر معه صبر, اگر تندستی ہے, فقیری ہے, اگر محتاجی ہے تو اس کے ساتھ صبر پایا جائے. مولا نے عجیب و غریب سوال کیا, شخص ذرا یہ بتا اگر کوئی ایسا انسان جس کے پاس نہ علم ہو, نہ مال ہو, نہ کرم ہو, نہ فقر ہو, نہ صبر ہو, تو اب اس کے لیے اس کے کردار کی زینت کیا ہے؟ وہ کہتا ہے ایسے انسان کے لیے بہتر ہے کہ آسمان سے بجلی گرے اور وہ ہلاک ہو جائے. مولا مسکرائے, مولا نے وہ خزانہ اس کی خدمت میں پیش کر دیا اور کہا دیکھو ہماری بارگاہ میں اگر با معرفت آؤ گے تو ہم تمہیں عطا کرنے والے ہیں. صلوات بھیجئے گا محمد و آل محمد. اسی لیے تمام کے تمام معصومین علیہ الصلوۃ والسلام نے, وقت نہیں ہے کہ میں ان موضوعات پر زیادہ گفتگو کروں, لیکن شیخ بزرگ شیخ کاشف الغطا رضوان اللہ تعالیٰ علیہ جیسا بزرگ عالم یہ کہتا ہے, یہ زیارت کربلا کو کبھی بھی معمولی نہ سمجھیے گا. شیخ کاشف الغطا نے کہا کہ روایات سے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ زیارت ابا عبداللہ الحسین کے لیے کربلا جانا واجب ہے. یوں تو قرض لینا مذموم ہے, اچھی بات نہیں ہے, لیکن روایات میں ہے اگر کربلا جانا چاہتے ہو, پیسے نہیں ہیں, دولت نہیں ہے, مادی سرمایہ نہیں ہے, تو مقروض ہو جاؤ لیکن جاؤ زیارت حسین کے لیے. لیکن یہ حسین کی زیارت صرف اور صرف ایک سفر نہ ہو چند روزہ, بلکہ معرفت کے گوہر لے کر اپنے ہمراہ واپس آؤ, اپنے وجود میں انقلابی کیفیت لے کر واپس آؤ. جب تمہارے وجود میں انقلابی طاقت و قوت پیدا ہو جائے گی تو سمجھ جانا
تم کربلائی ہو، تم حسینی ہو، تم مقصد قیام آباد دلہ الحسین کو عملی جامہ پہنانے والے ہو۔ سنیے صادق آل محمد حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام۔ جو سید الشہداء عبداللہ الحسین کی زیارت کے لیے ان کے حق کی معرفت رکھتے ہوئے کربلا جائے تو پروردگار اسے اعلیٰ علیین میں جگہ دیتا ہے۔ دوسری حدیث میں مولا امام صادق نے فرمایا کہ من اتى قبر ابی عبداللہ عارفا بحق غفر اللہ له ما تقدم من ذنبه وما تاخر، اگر کوئی انسان مولا امام حسین کی زیارت کے لیے ان کے حق کی معرفت و شناخت رکھنے کے ساتھ کربلا کا سفر کرے تو پروردگار اس کے گزشتہ اور مستقبل میں ہونے والے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ معرفت ہوگی تو یقیناً یہ زیارت بھی پروردگار کی بارگاہ میں اس درجے پر ہوگی کہ گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ اور وسیلہ قرار پائے گی۔ عزیزان گرامی، ہمیں اور آپ کو اپنے آپ کو عاشق ابا عبداللہ الحسین کہنے کا حق اسی وقت ہے جب ہم سید الشہداء کے اغراض و مقاصد کو سمجھیں۔ ایک سوال ہوتا ہے اور مراجع سے پوچھا گیا، ماہ محرم میں ایام اعظم میں ہمارے یہاں الحمدللہ اتنی دولت بھی نہیں، تیرے خزانے میں یزید جتنا ایک شہ کا آزادار لٹا دیتا ہے۔ ایک انگلش ملک سے تعلق رکھنے والا سیاح پہنچتا ہے ایران ماہ مبارک رمضان میں، کوئی ریسٹورینٹ نہیں کھلا ہے، کوئی ہوٹل نہیں کھلا ہے، کہاں چائے پیے، کہاں کھانا کھائے، بڑا پریشان ہوا۔ اس نے سوچا کیسا ملک ہے، اس کے برخلاف ایک مرتبہ وہ ماہ محرم میں آتا ہے تو اسے اتنے نیاز حسینی ملتی ہے، وہ سوچتا ہے یہ کیسا ملک ہے، جدھر دیکھو وہاں دیگیں چڑھی ہوئی ہیں اور حسین کے نام پر لوگ کھانا کھلا رہے ہیں۔ ماہ محرم میں نظر انہیں اس کا بڑا اہتمام کیا جاتا ہے۔ مراجع سے سوال کیا گیا، یہ جو تبرک تقسیم ہوتا ہے، تبرک بسا اوقات بچ جاتا ہے، اس صورت میں ہماری ذمہ داری کیا ہے؟ میں نے دیکھا ہے اسی امام بارگاہ کے بارگاہ، ایک عدد بھی اگر بسکٹ رکھا ہوا ہے تو ہم اور آپ مسئول ہیں عند اللہ، پروردگار کی بارگاہ میں ہمیں اور آپ کو جواب دہ ہونا پڑے گا۔ کیا کیا جائے؟ کیا تبرک میں کمی لے آئی جائے؟ نہیں، اسی تبرک نے تو ہماری حیات کا ذمہ لے رکھا ہے، جس کے ذریعے ہم پروان چڑھتے ہیں، ہمارے بچے آگے بڑھتے ہیں، ہماری نسلیں ترقیاں کرتی ہیں، اسی تبرک کے ذریعے تو ہمیں شفا ملتی ہے۔ تبرک میں کمی نہیں کرنی ہے، بس صرف اور صرف اتنا کرنا ہے منتظمین کو ذرا سا ہوشیاری اور عقل مندی کے ساتھ فیصلہ کرنا ہے، کتنا تبرک لایا جائے، کیسے فیصلہ کیا جائے، کس کے درمیان تقسیم کیا جائے، کہاں تک پہنچایا جائے۔ پروردگار نے دنیا کی تمام نعمتیں ہمارے اختیار میں رکھ دی ہیں۔ فرمایا کلو وشربو ولا تصرفو، کھاؤ پیو، جو دل چاہے، جو چیزیں تمہارے لیے حلال ہیں، جائز ہیں، انہیں استعمال کرو، لیکن اسراف نہ کرو۔ اسراف کی ممانعت ہے۔ تبذیر کہتے ہیں کسی چیز کو بیجا خرچ کر دینا جس کی کوئی قیمت نہ ہو اور اسے جو ہی برباد کر دینا۔ حدیث سنیے اسراف کے سلسلے میں، امام نے فرمایا اصول کافی کی جلد نمبر 4 میں یہ حدیث ہے، انما الاسراف قلت البرکہ، اگر اسراف ہے تو برکت میں کمی ہو جاتی ہے۔ ہمارے یہاں بسا اوقات ہم پریشان حال ہو جاتے ہیں، سوچنا چاہیے کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم اسراف کے شکار ہو گئے لہذا برکت ہمارے گھر سے جا رہی ہے۔ انما اسراف قلت البرکہ، اور پروردگار نے قرآن میں کہا ان اللہ لا یہدی من ہوا مسرف کذاب، پروردگار اس بندے کی ہدایت نہیں کرتا ہے جو اسراف کرنے والا ہے، جھوٹ بولنے والا ہے۔ لہذا اس سے بچنے کے لیے بہترین طریقہ کار یہ ہے کہ اگر 10 عدد کم آ جائے، جو افراد اس محلے کے رہنے والے ہیں انہیں بعد میں دے دیا جائے، یا پھر کچھ ایسا سسٹم بنایا جائے کہ آج کے تبرک کو کل دوبارہ تقسیم کر دیا جائے تاکہ ہم اور آپ مصرفین میں شمار نہ ہوں، کیونکہ پروردگار اسراف کرنے والوں کو دوست نہیں رکھتا ہے۔ ایک صلوات دیجیے قبر محمد و آل محمد۔ دنیا کا ہر خوشبتر اس قرآن میں موجود ہے، مستقل گفتگو ہو رہی ہے، اور وجہ بھی یہ ہے قرآن کی گفتگو کرنے کے لیے، اور میں شکر گزار ہوں انتظامیہ کا کہ آج اس مجلس کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا، انشاءاللہ آئندہ بھی ایسا ہی ہوتا رہے گا۔ کیوں؟ کیونکہ قرآن کی تلاوت کی اپنی بڑی عظمت ہے، بڑی منزلت ہے، نہ جانے کتنے ایسے
خود کو قرآنی بنا لیا، قرآن سے متمسک کر لیا، تو دنیا اور آخرت کی تمام نیکیاں ان کے قدموں میں خود آ کر گر گئیں۔ توجہ کیجئے گا، قرآن ہدایت ہے، مالک نے آواز دی، ہدل للناس، یہ قرآن ہدایت ہے انسانوں کے لیے، یعنی یہ ایک عام جملہ ہے تمام انسانوں کے لیے، کاروان بشریت کی ایک ایک فرد کے لیے قرآن ہدایت ہے۔ لیکن سورہ بقرہ میں ارشاد ہوا ہدل للمتقین، یہ قرآن ہدایت ہے صاحبان تقویٰ کے لیے، دائرہ محدود ہو گیا۔ پھر پروردگار نے دوسری جگہ ارشاد فرمایا ہدی و رحمت للمحسنین، یہ قرآن ہدایت ہے، رحمت ہے نیکوکاروں کے لیے، نیکیاں انجام دینے والوں کے لیے۔ کیا مطلب؟ ایک جگہ پروردگار کہہ رہا ہے تمام انسانوں کے لیے ہدایت، دوسری جگہ پروردگار کہہ رہا ہے یہ قرآن ہدایت ہے متقین کے لیے، تیسری جگہ پروردگار اعلان کر رہا ہے قرآن ہدایت ہے اور رحمت ہے نیکوکاروں کے لیے۔ مطلب کیا ہے؟ واضح سی بات ہے، یہ قرآن ایک سفرہ رحمت ہے جو بچھا ہوا ہے، اپنی اپنی ظرفیت کے مطابق آؤ، آ کر لیتے چلے جاؤ۔ اگر تم باتقویٰ ہوگے تو قرآن سے وہ ملے گا جو پروردگار تمہیں دینا چاہتا تھا۔ جب کبھی بات تقوی کی آتی ہے تو ہمارا جوان خبر آ جاتا ہے، بڑی بھیانک چیز ہے۔ تقوی کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ انسان بس بڑی بڑی داڑھی رکھ لے اور پھر سر پہ ٹوپی ہو اور صرف اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو، نہیں۔ لا روحانیت فی الاسلام، اسلام میں روحانیت کی کوئی گنجائش نہیں ہے، گوشہ نشینی نہیں ہے اسلام میں۔ وہ اور مذاہب اور مکاتب فکر ہوا کرتے ہیں جہاں گوشہ نشینی ہوا کرتی ہے، اس کی ممانعت ہے ہمارے یہاں۔ ائمہ اطہار علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں بے شمار ایسے واقعات ہیں، معصومین کی زندگی میں، کہ لوگوں نے اپنے آپ کو دنیا سے کاٹ لیا، معصومین نے ان کی مذمت کی، بسا اوقات ان کے قتل کرنے کا حکم صادر کیا ہے۔ ہمیں متقی بننا ہے۔ متقی کس طرح بننا ہے؟ اللہ یفقدک حیث امرک ولا یراک حیث نہاک، بس یہ فارمولا ہے۔ پروردگار نے جس چیز کو انجام دینے کا حکم دیا ہے اسے انجام دیا جائے، جس چیز سے روکا ہے اسے انجام نہ دیا جائے، بس یہی تقویٰ ہے۔ دیکھیں بڑی آسان سی، میں چار آیتیں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، واضح ہو جائے گا کہ تقویٰ کی کتنی اہمیت ہے۔ ہم اور آپ انسان، پروردگار نے ہم انسانوں کو اشرف مخلوقات قرار دیا، آواز دی خلق لکم ما فی السماوات و ما فی الارض جمیعا، یہ جتنی چیزیں ہیں اس روئے زمین پر اور آسمان کے نیچے اور ان دونوں چیزوں کے درمیان، یہ تم انسانوں کے لیے، ما فی السماوات و ما فی الارض جمیعا، زمین و آسمان کی تمام چیزیں ہم انسانوں کے لیے۔ ہم کس لیے؟ دنیا کی تمام چیزیں ہمارے لیے، تو ہم بھی تو کسی چیز کے لیے ہوں گے۔ مالک نے آواز دی، بارہا آپ نے سنا ہوگا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہم عبادت پروردگار کے لیے۔ دنیا کی تمام چیزیں ہم انسانوں کے لیے، ہم انسان عبادت پروردگار کے لیے۔ عبادت کس لیے؟ یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، عبادت پروردگار کرو شاید کہ با تقویٰ بن جاؤ۔ سلسلے کو سلسلے سے ملائیے، زمین و آسمان کی تمام چیزیں ہم انسانوں کے لیے، ہم عبادت پروردگار کے لیے۔ عبادت کس لیے؟ تقوی کے لیے۔ وتقون یا اولی الالباب لعلکم تفلحون، تقوی کس لیے؟ شاید کہ تمہیں کامیابی مل جائے۔ اب سلسلے کو سلسلے سے ملائیے، یہ چار آیتیں، زمین و آسمان کی تمام چیزیں ہم انسانوں کے لیے، ہم عبادت پروردگار کے لیے، عبادت پروردگار تقوی الہی کے لیے، تقوی کس لیے؟ تاکہ کامیابیاں تمہارے قدم چوم لیں۔ صلوات بھیجیے قبر محمد و آل محمد۔ تصور کیجئے ذرا سا، کائنات کا امیر جس کے قدموں میں کائنات کا ذرہ ذرہ ایک ایک چیز موجود ہے، وہ تقوی کی کس منزل پر ہے کہ اسے امام المتقین کہا جاتا ہے؟ ہم اور آپ خاندان عصمت و طہارت کے ماننے والے، قرآن میں دو طرح کے درختوں کا تذکرہ ہے، سن لیجئے بات ذہن میں آ گئی، ایک اہم پیغام ہے، ایک اہم پیغام ہے۔ ایک طرف شجرہ طیبہ ہے، دوسری طرف شجرہ خبیثہ۔ ہم اور آپ کی شجرے کے ماننے والے ہیں، شجرے طیبہ کے، نبی اعظم ختمی مرتبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پیغمبر نے فرمایا ہم شجرے طیبہ ہیں۔
جناب فاطمہ الزہرا کو اس کی اصل و اساس و بنیاد اور جڑ قرار دی اس حدیث مبارکہ میں نبی اعظم نے، اور اس کے بعد فرمایا وَأَئِمَّتُنَا أَثْمَارُهَا، اور ہمارے ائمہ اس پاکیزہ درخت کے پھل ہیں، پھر ہم کہاں گئے؟ ہمیں ان معصومین علیہ السلام نے کسی ایک جگہ پر فراموش نہیں کیا ہے، ولو یہ کہ وہ تین شب و روز کی بھوک اور پیاس کا عالم ہو، لیکن سید الشہداء نے ہمیں یاد کیا ہے، تحفہ سلام بھیجا ہے، ہم عاشقان اہل بیت تک معصومین نے ہمیں فراموش نہیں کیا ہے، کہا ہم شجرہ طیبہ ہیں اور فاطمہ اس کی اصل و اساس ہیں، ہمارے ائمہ اس کے پھل ہیں، وشیعاتنا اوراقھا، اور ہمارے شیعہ اس کے پتے ہیں۔ بڑی اہمیت ہے ان پتوں کی۔ مثال کے طور پر یہ جو دروازہ لگا ہوا ہے، ہم آپ سے پوچھیں کس چیز کی لکڑی کا ہے، بڑے سے بڑا ماہر ہو، کارپینٹر ہو، متخصص ہو، وہ نہیں بتا سکتا ہے شیشم ہے کہ جامن ہے کہ ساکھو ہے کہ ساگوان ہے، کون سی لکڑی ہے۔ میں بھی سوال ہی دریافت کر رہا تھا، ہر ایک پریشان تھا چونکہ اوپر سے پینٹ ہو چکا ہے، ادھر سے ایک کمسن بچہ ہاتھ میں ایک چھوٹی سی شاخ اور ٹہنی لے کر آیا جس کے اوپر پتیاں لگی ہوئی تھیں، اور کہنے لگا دیکھیے یہ پتیاں جس کی ہیں بس اسی کی لکڑی کا یہ بنا ہوا دروازہ ہے۔ اب سمجھ میں آیا، اگر اہل بیت اطہار علیہ السلام پاکیزہ درخت ہیں، فاطمۃ الزہرا اس کی اصل و اساس ہیں، ائمہ اطہار اس کے پاکیزہ پھل ہیں، ہم پتے ہیں، تو ہمیں اپنے کردار کو اتنا باعظمت بنانا ہوگا، دیکھنا والا کہے جب اس درخت کے پتے ایسے ہیں تو اس کے پھل کتنے پاکیزہ ہوں گے۔ صلوات بھیجیے گا اور محمد والے، ایک اس سے بہتر صلوات بھیجیے گا اور محمد والے۔ سلسلے میں بڑی اچھی بات کہی تھی شیخ عبد الکریم حائری یزدی، جو مؤسس اور فاؤنڈر ہیں حوض علمیہ قم کے، جہاں جانے کے بعد ہم لوگوں نے تعلیم حاصل کی، انہوں نے عزاداری کے سلسلے میں ایک بے قیمت جملہ کہا جسے ہمیں اپنے آپ میں سجا کر رکھنا ہوگا اور اسے اپنے بچوں کے درمیان تکرار کرنی ہوگی۔ وہ کہتے ہیں عزاداری ایک مستحب عمل ہے، توجہ کیجئے گا، عزاداری ایک مستحب عمل ہے جس کے دامن میں سینکڑوں واجبات پنہا اور پوشیدہ ہیں۔ اس ایک عزاداری میں جو کہ مستحب عمل ہے، اس کے دامن میں کتنے واجبات پوشیدہ ہیں، ایسا نہ ہو مائک لگا ہو پڑوسیوں کو اذیت ہو رہی ہو، ایسا نہ، کتنے واجبات پوشیدہ ہیں اور کتنی چیزوں سے ہمیں اجتناب کرنا ہے، اور ان چیزوں سے گزر کر حقیقت عزاداری تک ہمیں اور آپ کو پہنچنا ہے۔ میں ایک بات کہہ کر کے اپنی منزل کو آگے بڑھانا چاہتا ہوں، ہم لاکھ کہتے رہے حسینی ہیں، کربلائی ہیں، حسین کے چاہنے والے ہیں، اہل بیت کے ماننے والے ہیں، کمال یہ نہیں کہ ہم کہیں حسینی ہیں، بلکہ کمال یہ ہے کہ حسین کہہ دے یہ میرا چاہنے والا ہے۔ کربلا میں امام حسین کے چاہنے والے سب کے سب ایسے ہی تھے، ایک حبیب کی مثال نہیں ہے، ایک حبیب کی مثال نہیں ہے کہ حبیب کو خط لکھ کر بلایا ہے، نہیں، ابو سمامہ جیسا صحابی ابا عبداللہ الحسین، توجہ کیجئے گا، ہم اور آپ آتے ہیں ادھر سے بھیک مانگتے ہیں، دامن مراد بھر کر واپس جاتے ہیں، لیکن اگر کردار کے بلند ہو جائیں گے تو یقیناً خود ان کی دعائیں ہمارے شامل حال ہوں گی، اور کتنا اچھا ہوگا کہ وقت کا امام فرزند زہرا نماز شب میں ہم جیسوں کے لیے دعا کرے۔ آپ تصور کیجئے، ہم اور آپ ایک دوسرے سے کہتے ہیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اگر ہمارا کردار بلند و بالا ہو جائے تو وقت کا امام نماز شب میں اپنے پاکیزہ قلب کے ساتھ پروردگار کی بارگاہ میں دعا کرے گا۔ ابو سمامہ جیسا صحابی امام، جنگ کے حالات اور وقت نماز آتا ہے، مولا سے کہتے ہیں مولا نماز کا وقت آ گیا، سنیے گا جملہ روایات کیا بتاتی ہیں، مولا امام حسین نے کہا جانے قربان جائیں اصحاب سید الشہداء پر، امام حسین کہتے ہیں یا ابو سمامہ قد ذکرت الصلاۃ جعلک اللہ من المصلین الذاکرین، دعا دی ہے سید الشہداء نے ابو سمامہ کو، اے ابو سمامہ تم نے مجھے نماز یاد دلائی، پروردگار تمہیں نماز پڑھنے والوں اور ذکر کرنے والوں میں شمار کرے۔ اگر حسین کی دعا چاہیے، حسین دورہ کی دعا چاہیے، تو خود کو ابو سمامہ بنانا پڑے گا۔ صلوات بھیجیے گا محمد والے۔ ایک اور صلوات دیجیے گا محمد والے۔
ہے سرکار حجت کا، اور یہ بہترین موقع ہے کہ ہم کچھ معرفت حاصل کر سکیں، پہچان سکے اپنے وقت کے امام فرزند زہرا حضرت حجت ابن الحسن العسکری اجل اللہ تعالی. مختلف جہاد سے کسی ایک شخصیت کے اوپر روشنی ڈالی جا سکتی ہے، دین کے اعتبار سے، مذہب کے اعتبار سے، سیاست کے اعتبار سے، کلچر کے اعتبار سے، تاریخ کے اعتبار سے. یہ تمام وہ زاویے ہیں جن زاویوں سے ہم کسی ایک شخصیت پر گفتگو کر سکتے ہیں. امام زمانہ کے سلسلے میں بات کرنی، دین و مذہب کے آئینے میں دیکھنا ہوگا، دین کیا کہتا ہے، مذہب کیا کہتا ہے. پڑھیے قرآن کریم، مالک نے آواز دیا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یوم ندعو کل اناس بامامہم، ہم ہر انسان کو اس کے امام کے ساتھ بلائیں گے. اس لیے امیر المومنین نے فرمایا کہ ضروری ہے کہ ہر انسان کا ایک امام ہو، اب چاہے وہ امام مومن اور بہترین امام ہو، چاہے وہ امام فاسق و فاجر ہو. اور ہیں اس کائنات میں ایسے افراد جنہوں نے بہترین افراد کو اپنا امام بنایا ہے، اور ہیں ایسے افراد جنہوں نے اس دنیا کے منتخب کردہ افراد کو اپنا امام اور رہبر تسلیم کر لیا ہے. تو قرآن کہتا ہے ہر انسان کو اس کے امام کے ساتھ بلایا جائے گا. امام کون ہوگا؟ یقیناً وہ امام ہوگا جو بقید حیات ہو، زندہ امام کی ضرورت ہے. یہ بہترین دلیل ہے سرکار حجت کی حیات پر، اور آپ کی غیبت پر، اور آپ کے طول عمر پر. سیاست کے اعتبار سے بھی، کلچر کے اعتبار سے بھی، تاریخ کے اعتبار سے بھی، میں صرف نظر کر رہا ہوں، آگے بڑھ رہا ہوں، لیکن اتنا بتائیے، کائنات میں زندگی بسر کرنے والے جتنے افراد ہیں، برے سے برے کیوں نہ ہوں، کسی معاشرے میں برائی پائی جاتی ہو، کسی سماج میں برائیاں پائی جاتی ہوں، کیا برائی انجام دینے والا انسان یہ پسند کرتا ہے، یہ پسند کرتا ہے کہ برائی کی نسبت اسے دی جائے؟ ایک انسان جو چوری کر رہا ہے، اگر اسے کہا جائے تم چور ہو، تم ناراض ہو جاتا ہے. اب آپ یہ بتائیے، پروردگار نے قرآن کریم میں آواز دی، لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. پروردگار نے ائمہ بھیجے، انبیاء بھیجے، ان کے ساتھ کتابیں بھیجی، میزان بھیجا، کس لیے؟ ليقوم الناس بالقسط، تاکہ عدالت قائم کر سکیں. اب آپ یہ بتائیے، آج سماج میں، معاشرے میں، ہمارے ملکوں میں، اس دنیا میں کیا عدالت نظر آتی ہے؟ نہیں، عدالت نظر نہیں آ رہی. اس کا مطلب یہ ہوا، آئے گا پردہ غیب سے، حسین دورہ ظہور کرے گا، اور ظلم و جور سے بھری ہوئی دنیا کو عدل و انصاف سے پر کر دے گا. لہذا تمام زاویوں سے امام کی غیبت کے سلسلے میں گفتگو کی جا سکتی ہے. کل آپ کے سامنے میں نے چار آیتیں بیان کی تھیں. لوگ سوال کرتے ہیں، توجہ کیجئے گا عزیزان گرامی، یہاں پر بھی ایک پیغام دینا چاہتا ہوں. کبھی بھی یہ سوچ کر مجلس اعضا کے لیے گھر سے باہر قدم نہ لگائی نکالیے گا کہ حسین کا تذکرہ ہے، فرزند زہرا کا تذکرہ ہے، کربلا والوں کی یاد منائی جا رہی ہے. نہیں، بلکہ غور و فکر کرنا ہوگا، کون پڑھ رہا ہے، کیا مل رہا ہے، یہ جو وقت جا رہا ہے، حاصل کیا ہو رہا ہے. یہ میری بات نہیں ہے، پروردگار نے قرآن کریم میں بہت ساری باتیں کہی ہیں جس کی تعویل کی گئی ہے. لوگ سوال کرتے ہیں کہ سرکار حجت کا نام قرآن میں کیوں نہیں؟ کل میں نے بیان کر دیا، 265 آیتیں قرآن کریم میں سرکار حجت کے سلسلے میں، لیکن براہ راست نہیں، اور اس کے پیچھے تین اسباب بیان کیے تھے. یوٹیوب پر ہمارے عمران بھائی زحمت کر رہے ہیں، مجلسیں موجود ہیں، آپ سن سکتے ہیں. تین علتیں بیان کی تھیں کہ نام صراحتن کیوں نہیں پروردگار نے بیان کیا ہے. تعبیریں بیان ہوتی ہیں ہمارے اور آپ کے تیسرے امام حضرت امام حسین علیہ السلام، توجہ کیجئے گا، قرآن کا ظاہر، قرآن کا باطن، قرآن کے باطن میں باطن پایا جاتا ہے، یہاں تک کہ 7 بطون پائے جاتے ہیں. ہم اور آپ تو اس کو نہیں سمجھ سکتے، ہم اور آپ تلاوت کرنے، جیسا کہ کل 7 اور 8 مراحل آپ کے لیے بیان کیے تھے، نہیں پڑھ سکتے ہیں. دیکھنا ہے، سننا ہے، تلاوت کرنا ہے، ترتیل سے پڑھنا ہے، تفکر و تدبر کرنا ہے، تمسک کرنا ہے، قرآن پر عمل کرنا ہے، یہ وہ مراحل ہیں. لیکن تعویل کون کرے گا؟ ان للقرآن ظاہرا وباطنا، جو قرآن کی تعویل کون بیان کرے گا؟ یقیناً حقیقی وارثان علم پروردگار یعنی ائمہ اطہار علیہ السلام تعویل بیان کریں گے. توجہ کیجئے گا، پروردگار نے قرآن کریم میں آواز دی، فلینظر الانسان الی طعامہ،
इंसान अपना खाना देखे, इसका तर्जुमा क्या है? फलियंजुर इंसान इला ताम, इंसान अपना खाना देखे, क्या मतलब? तफसीर बयान करेगी कि इंसान खाते वक्त देखे कि पड़ोस में कोई भूखा तो नहीं है। तफसीर बयान करेगी कि जब सुफरा लगा हुआ है कोई यतीम महले में सिसकियां तो नहीं ले रहा है, कोई परेशान हाल तो नहीं है, कोई मुस्तरबुल हाल तो नहीं है, कोई मिस्कीन तो नहीं है। खाना जायज है, नाजायज है, हलाल है, हराम है, कहां से फराहम किया गया, ये तफसीर बयान करेगी। लेकिन इसकी तावील कौन बयान करेगा? मासूम इमाम। चलिए पहुंचते हैं बाकरुल उलूम हजरत इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम की खिदमत में। मौला इमाम बाकर ने इसकी तावील बयान की, फलियंजुर इंसान इला ताम, इसकी तावील बयान की, फलियंजुर इंसान इला मन यतअल्लम इल्मा। बात हो रही खाने की, इमाम बाकर कह रहे इंसान देखे कि वो तालीम किससे हासिल कर रहा है। मैं एक पैगाम आप तक पहुंचाना चाहता हूं, बुजुर्गों से दुआओं का खाहा हूं। परवरदिगार कह रहा है कि अपने खाने को देखो। इमाम बाकर इस आए करीमा की तावील कर रहे हैं कि इंसान देखे कि वो तालीम किससे हासिल कर रहा है। अब यहां पर सबसे पहले वालिदैन के नाम एक पैगाम देना चाहता हूं। हम और आप नाज करते हैं कि हमारा बच्चा कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ रहा है, ट्यूशन फीस इतनी दे रहे हैं, इतनी सवारी का पैसा खर्च हो रहा है, इतनी उसकी महाना फीस जा रही है, और उसके बाद नाला नजर आते हैं, कहना नहीं मानता है, वाजिबात नहीं अंजाम देता है, बेदीनी पाई जाती है। परवरदिगार के इस मुंतखब बंदे बाकरुल उलूम ने आवाज दी, पहले ये देखो कि तालीम किससे हासिल कर रहे हो, तालीम किससे हासिल कर रहे हो। अगर स्कूल भेजना है तो पहले घर के माहौल को दीनदार बनाओ। तवज्जो कीजिएगा सीताने ग्रामी, तरबियत बच्चे को स्कूल के सिपुर्द करोगे तो वक्त का अजीम रहबर बनकर निगाहों के सामने आएगा। अगर तुमने बेतरबियत अफराद को स्कूल के सिपुर्द कर दिया तो यकीनन तालीम तो होगी लेकिन तरबियत नहीं होगी, फिर नतीजे में उस तालीम के नतीजे में बमों को बनाया जाएगा, मिसाइलों को बनाया जाएगा, हथियारों को बनाया जाएगा। बस्तियां वीरान करने वाले अफराद जाहिल नहीं है बल्कि वही है जो बेतरबियत थे, तालीम से आरास्ता थे। नहीं और मिसाल वादे कर दूं, मुझे याद आता है ज़ाहिरन बानी तंजीम खदीब आजम अल्लामा गुलाम अस्करी अल्लाहु मकामा की यह मिसाल है। अगर मैं इश्तेवा ना करूं, अल्फाज मेरे हैं मफहूम उनका, वक्त हो चुका है घर पर दूध लाने वाले का, लेकिन घर पे अम्मा मौजूद नहीं है, कमसिन बच्चा है, और दिन में मिसाल के तौर पर वो दूध देने वाला दूध लेकर आया है। अब एक ऐसा सर्फ जिसमें दिन में सालन बना था, पतीली खाली रखी हुई है, इसने झूठ मूठ खंगाला और जाकर के उसमें दूध ले लिया, इंसाफ से बताइए उस दूध का क्या हश्र होगा, वो दूध फट जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि अगर दूध की सालिमियत चाहिए तो ज़र्फ़ को पाकीज़ा बनाना होगा। अगर तुम ये चाहते हो कि तुम्हारा बच्चा तालीम याफ्ता हो तो पहले तरबियत करो, उसके बाद स्कूलों के सिपुर्द करो। इसीलिए कहा जाता है बारिश के कतरात अगर गंदी जगह पर गिरते हैं तो बदबू में इजाफा होता है, लेकिन यही बारिश के कतरात अगर गुलशन में गिर जाए तो खुशबू में इजाफा हो जाया करता है। इमाम बाकर ने कहा इंसान देखे कि तालीम किससे हासिल कर रहा है। मैं जो नतीजा और पैगाम देना चाहता था वो ये है, यह मजालिसे आज़ादीनी दरसगाह, यहां इल्म की खैरात बढ़ती है। अर्ज किया आपकी खिदमत में बच्चा भी आता है, कुछ लेकर जाता है, माए आती है लेकर जाती है, जवान बुजुर्ग हर इंसान इल्म लेकर इस दीनी दरसगाह से जाता है। तो इमाम बाकर ने कहा यह देखो कि तालीम किससे हासिल कर रहे हो, यह है दीनी दरसगाह, मिंबर पर आने वाला है मुअल्लिम। तवज्जो कीजिएगा अज़ीज़ाने गिरामी, यह है दीनी दरसगाह फर्श अदा, मिंबर पर आने वाला है मुदर्रिस और मुअल्लिम। जब कभी घर से बाहर हुसैन की मजलिस गम में शिरकत के लिए कदम बाहर निकालो तो ये देख लो जो मुअल्लिम मिंबर पर आ रहा है वो फासिदुल अकीदा है या अकीदे की दुरुस्तगी के लिए आ रहा है। अगर अकीदे की दुरुस्तगी के लिए आ रहा है तो आपका आना यकीनन बाईस अजर व सवाब है, वगरना इंदल्लाह परवरदिगार की बारगाह में जवाबदेह होना पड़ेगा। उसे तो जवाब देना ही देना है, हमें और आपको भी जवाबदेह होना पड़ेगा। दीन के नाम पर, असदारी के नाम पर, अहले बैत के नाम पर, अहादीस के नाम पर, सैयदुश्शोहदा के नाम पर हैं ऐसे अफराद जो
گناہوں سے سلب کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں، لیکن یہ عزاداری ہے جس نے ہماری بقا کا سامان تحفظ کیا ہے۔ معمار انقلاب اسلامی ایران حضرت روح اللہ موسوی خمینی نے کہا تھا، عزاداری کو ہم نے نہیں بچایا ہے بلکہ یہ عزاداری ہے جس نے ہمیں محفوظ رکھا ہے۔ سلسلے میں قرآن کریم میں پائی جاتی ہیں۔ امام کا کام کیا ہے؟ کیا امام کا کام ہے بس پردہ غیبت رہنا؟ کیا امام کا کام یہی ہے کہ بس طول حیات امام کو مل جائے ماذا اللہ اور اس کے بعد اپنے چاہنے والوں سے بے بہرا رہیں؟ میں آپ کے سامنے روایت پیش کروں، شیخ طوسی کی خدمت میں حضرت حجت خط لکھتے ہیں اور خط لکھنے کے بعد کہتے ہیں یہ نہ سمجھنا کہ ہم تم سے غافل ہیں، جانے قربان جائیں، یہ نہ سمجھنا کہ ہم تم سے غافل ہیں، اگر ایک لحظے کے لیے ہماری نظر تم سے ہٹ جائے تو دشمن تمہیں کچل ڈالیں گے۔ اب آپ سوچیے عزاداری کی دشمن کیا کم ہے؟ کیا مقامات مقدسہ کے دشمن کم ہے؟ نہیں، یہ نظر عنایت سرکار حجت ابن الحسن العسکری ہے کہ عزاداری بھی محفوظ ہے، مقامات مقدسہ بھی محفوظ ہیں، حسین کی عزاداری کرنے والے بھی محفوظ ہیں۔ جب امام سے پوچھا کسی نے، مولا آپ جب پسے پردہ غیبت ہوں گے تو آپ سے استفادہ کیسے کیا جائے گا؟ تو امام نے فرمایا وجہ الانتفاع بھی، مجھ سے استفادہ اسی طرح کیا جائے گا کا انتفاع اس شمس، جیسے سورج سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے، اذا قیبت ہا جب اسے غائب کر دیتا ہے نظروں سے بادل۔ یہ روایت کا ترجمہ ہے، جس طرح بادلوں کی اوٹ میں جا کر سورج دنیا میں زندگی بسر کرنے والوں کو فائدہ پہنچاتا ہے، اسی طرح سرکار حجت پسے پردے غیبت رہ کر اپنے چاہنے والوں کو فائدہ پہنچاتے ہیں۔ اب میں آپ سے سوال کرتا ہوں، اگر دنیا کا کوئی انسان ایسا بدعقل ہو جو کمرے میں بند کر لے اس کے بعد کہے سورج کی روشنی سے فائدہ نہیں پہنچ رہا ہے، تو اس کی عقل کا یہ پھیر ہے اور یہ اس کی کجروی کہی جائے گی، کج فکری کہی جائے گی۔ نہیں، یہ تم نے اپنے آپ کو کمرے میں بند کر رکھا ہے، باہر نکلو اور اس کے بعد سورج کی روشنی سے استفادہ کرو۔ اگر آج ہم اور آپ فیوز و برکات سرکار حجت سے بے بہرا ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کمی ہماری ہے، کمی ہماری ہے۔ ہمیں اپنے آپ کو کمرے کی چہار دیواری سے باہر نکالنا ہوگا، میدان عمل میں اترنا ہوگا، اس کے بعد ہمیں امام زمانہ سے مدد لینی ہوگی۔ ملے گی اور
جناب یوسف کی خصوصیت غیبت والی ملے گی. ہمارے فرزند حجت بن الحسن العسکری کو جناب یوسف ایک عرصے تک ایک مدت کے لیے نظروں کے سامنے نہیں تھے. اس کے بعد مولا امام صادق نے فرمایا کہ لوگ دیکھیں گے لیکن پہچان نہیں سکیں گے, لوگ دیکھیں گے لیکن پہچان نہیں سکیں گے, یہ غیبت شخص ہے. امام ہماری نظروں کے سامنے ہیں, ہماری بزم میں آتے ہیں, مجالس میں شرکت کرتے ہیں, یہ ہمارا عقیدہ و اعتقاد ہے, لیکن ہم عاجز و قاصر ہیں امام کو دیکھنے سے. یقیناً ہمیں اپنے کردار کو پاکیزہ بنانا ہوگا, اور ہیں ایسے افراد جنہوں نے امام سے ملاقات کی. انشاءاللہ آئندہ مجالس میں جو دو رات اور بچی ہے ملاقات امام زمانہ کے سلسلے میں کچھ گفتگو کریں گے, البتہ بیان کر دیں یہ جو واقعات ہم اور آپ سنتے رہتے ہیں, فلاں کی فلاں سے ملاقات ہو گئی اور امام سے اس طرح ملاقات ہو گئی, اور ایک سے ایک قصے, ان ملاقات پر کام دھرنے کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ خود ملاقات کا باب ایک اہم باب ہے, مہدویت کے سلسلے میں بیان کروں گا انشاءاللہ آپ کے سامنے. امام کا کام ہے لوگوں کی رہبری کرنا, توجہ کیجئے گا, امام کا کام ہے لوگوں کو مشکلات سے نجات دلانا, امام کا کام ہے مکتب کی حفاظت و پاسبانی کرنا, امام کا کام ہے دین کے قوانین اور آئین کی حفاظت کرنا. دیکھیے رہبر ہر دور میں ہمارے پاس موجود رہے, ہر دور میں رہبر ہمارے پاس موجود رہے, اور اس کے لیے خود پیغمبر کی وہ حدیث کافی ہے جس میں نبی اعظم نے فرمایا کہ میرے 12 جانشین ہوں گے, سب کا نام لیا اور پھر فرمایا کہ میرا آخری میرا ہم نام ہوگا, جس کی رفتار میری رفتار, جس کی گفتار میری گفتار. تمام تر صفات کو پیغمبر اعظم نے بیان کر دیا ہے. 3666 روایتیں ہیں جو سرکار حجت کے سلسلے میں ہیں, میں آپ کے سامنے انشاءاللہ بیان کروں گا کون سی روایت کس کتاب میں کن علماء نے نقل کیا ہے, یہ ساری باتیں آپ کے سامنے بیان کروں گا. لیکن اس وقت ہر دور میں رہبر ہمارے ساتھ رہا ہے ہماری ہدایت کے لیے. ان علینا للہدى وان لنا للآخرة والأولى, ہدایت کی ذمہ داری پروردگار کے اوپر اور آخرت کی ذمہ داری بھی پروردگار کے کاندھوں پر. ہدایت بہرحال کرنے کے لیے ہادی اور رہنما ہے, لیکن المیہ ہے یہ تاریخ اسلام کا کہ ہر دور میں رہبر تو رہے لیکن رہبر کا ساتھ دینے والے نہیں رہے. توجہ کیجئے گا عزیزانی گرامی, ہر دور میں رہبر تھے لیکن رہبر کا ساتھ دینے والے نہیں تھے. تمام معصومین کی حیات طیبہ کا آپ مطالعہ کر لیجئے. ایک روح اللہ ہے موسوی خمینی کو رہبر بننے کے بعد لوگوں کا ذرا سا ساتھ ملا تو 2500 سالہ شہنشاہی نظام چکنا چور ہو گیا. لہذا آج ہمیں اپنے رہبر کا ساتھ دینا ہے. بصیرت پائی جائے ہمارے ہاں کہ ان کے فرمان سے پہلے ہم اپنے آپ کو آمادہ کریں. آپ تاریخ کا مطالعہ کیجئے, آپ دیکھیے کہ کس انداز سے ان ہادیان برحق کو لوگوں نے تنہا چھوڑا ہے. ایک جناب مسلم ابن عقیل کی زندگی کو سامنے رکھیے, 18,000 افراد ساتھ میں, اور اس کے بعد ایک ایسا موقع آتا ہے کہ رات کی تاریکی میں نمائندہ حسین ابن علی مسلم ابن عقیل جب کوفے کی گلیوں میں نکلتے ہیں, تاریکی اتنی کوئی راستے کا پتہ بتانے والا نہیں ہے. ہر دور میں ہمارے رہبر تنہا رہے, مگر نہ قیام ہوتا, مگر نہ اقتدار ہوتا, حکومت ہوتی. الحمدللہ آج لوگوں کے اندر شعور پیدا ہوا ہے, آج لوگوں کے اندر بیداری پیدا ہوئی ہے, تو ایک ملک ہے جہاں اسلامی نظام پایا جاتا ہے. میں آپ کے سامنے عرض کروں, کربلا چاہتی ہے کہ فکری اعتبار سے تم اپنے آپ کو بلند و بالا کر دو, اپنے رہبر کا ساتھ دو, اور دنیا نے اس بات کو محسوس کر لیا. شیخ زکزکی ایک جس کی جیتی جاگتی مثال, زندہ مثال شیخ زکزکی, نائجیریا میں انہیں قید و بند کی زندگی گزارنے پر مجبور کر دیا وہاں کی حکومت نے, امریکہ کے پٹھوؤں نے, لیکن کیا وہاں شیعت کا وقار مجروح ہو گیا؟ ایک زکزکی کو تم نے قید خانے میں ڈال رکھا ہے, ہزاروں زکزکی ہیں جو یا حسین کی صدا بلند کر رہے ہیں. ایک شیخ عیسیٰ کو بحرین میں آل خلیفہ نے مظالم کے پہاڑ کھول کر مصیبتوں میں گرفتار کر دیا ہے, لیکن وہ فکری انقلاب جو شیخ عیسیٰ کی تقریروں کے ذریعے وہاں کے جوانوں کے اندر پیدا ہوا, اب اسے کون روک سکتا ہے؟ ایک شیخ نویر کو تم نے قتل
لیکن اس شیخ نمیر نے اپنا کام کر دیا اور کربلا سے وہ درس حریت لے کر دنیا والوں کے سامنے پیغام دے دیا, میرے چاہنے والوں یاد رکھو ظلم کے مقابلے میں تمہیں اپنا سر تسلیم خم نہیں کرنا ہے, ہمیں اپنے رہبر کو تنہا نہیں چھوڑنا ہے. امام ہر حال میں ہماری مدد کرتے ہیں, ہمارے مکتب کی پاسبانی کرتے ہیں. میں آپ کے سامنے چند ایک مثالیں پیش کرنا چاہتا ہوں, آپ توجہ کیجئے. اور میں نے پرسوں یا نرسوں مجلس میں ایک ہلکا سا اشارہ کیا تھا اور میں شکر گزار ہوں برادر نے یاد دلایا بھی. امام کس اعتبار سے مکتب کی پاسبانی کرتے ہیں توجہ کیجئے گا. علامہ مجلسی نے اس واقعے کو اپنی کتاب بہار المار میں نقل کیا ہے, اور علامہ مجلسی کی وفات کے 100 برس قبل کا واقعہ, یعنی آج سے تقریباً 500 سال پہلے کا واقعہ. امام کس طرح مکتب کی پاسبانی کر رہے ہیں توجہ کیجئے. بحرین میں عثمانی حکومت 500 برس قبل, شیعوں کی تعداد 20%, ان کی تعداد تقریباً 70-80%. دیکھیے امام نے کس انداز سے اپنے چاہنے والوں کی نصرت کی ہے, مکتب کی حفاظت کی ہے, مذہب کو بچایا ہے. اسی لیے تو امام صادق نے فرمایا کہ اگر ایک لحظے کے لیے زمین حجت خدا سے خالی ہو جائے تو زمین اہل زمین کو ایسے نگل لے گی جس طرح سمندر میں آنے والا طوفان سمندر میں سفر کرنے والوں کو نگل جایا کرتا ہے. بحرین میں عثمانی حکومت کا دور ہے اور بادشاہ کی خدمت میں وزیر آتا ہے, شاید آپ کا سنا ہوا واقعہ. بادشاہ کی خدمت میں وزیر آتا ہے, ہاتھ میں ایک انار ہے, انار کے اوپر عبارت لکھی ہوئی, ان ابا بکر و عمر و عثمان و علی خلیفۃ رسول اللہ. یہ 4 خلفاء کے نام کہ یہ اللہ کے رسول کے خلیفہ ہیں. بادشاہ نے کہا کیا کہنا چاہتے ہو؟ کہا دیکھیے یہ قدرتی طور پر پروردگار نے اس انار پر ایک عبارت مرقوم کی ہے, یہ ہمارے مذہب کی حقانیت کی دلیل ہے. کیا کیا جائے؟ کہا کچھ نہیں, علماء شیعہ کو بلایا جائے اور ان سے کہا جائے دیکھو ایک سیدھا سیدھا راستہ یہ ہے کہ تم اپنے مذہب کو تبدیل کر دو. توجہ کیجئے گا, اگر تم نے مذہب کو تبدیل نہیں کیا تو تمہارے مردوں کو اسیر بنا لیا جائے گا, تمہاری عورتوں کو کنیز بنا لیا جائے گا, تمہیں ٹیکس دینے پر مجبور کیا جائے گا. لیکن جانے قربان جائے ان علماء پر جنہوں نے ہر دور میں بصیرت کے ساتھ مکتب تشیع کی حفاظت کا سامان فراہم کیا ہے, جس کی ایک بہترین مثال کربلا مولا اور سرزمین عراق ہے کہ ایک بابصیرت مرجع تقلید نے, حضرت آیت اللہ العظمیٰ سیستانی نے اپنے ایک فتوے کے ذریعے, لوگ سمجھ رہے تھے داعشی آ گئے ہیں, کربلا ختم ہو جائے گی, جانے پر پابندی لگ جائے گی, لیکن لاکھوں کی تعداد میں حسین جوان اٹھے اور اسے ایک مرجع تقلید کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے کربلا کے راستے کو ہموار کیا, اور کسی کی مجال نہیں ہوئی جو کربلا کی جانب اپنی نجس نگاہ اٹھا سکے. علماء کو بلایا گیا, میں نے واقعہ مختصر کر دیا, علماء کو بلایا گیا. لیکن صاحبان علم وہ ہوتے ہیں جن کے یہاں بصیرت پائی جاتی ہے, شیعہ وہ ہوتا ہے جو جذبات میں آ کر گفتگو نہیں کرتا ہے. توجہ کیجئے گا میرے عزیز جوانوں اور دوستو, جذبات میں آ کر فیصلے نہیں لینا ہے, نہیں, بلکہ ہوش کے ساتھ, حواس کے ساتھ, کمال سنجیدگی کے ساتھ فیصلہ کرنا ہے. لہذا کبھی بھی جذبات میں فیصلہ نہ کیجیے. یہ ایک بہترین پیغام ہے اس واقعے کا. علماء کو بلایا گیا, کہا دیکھو یہ انار ہے اور اس کے اوپر یہ عبارت لکھی ہوئی ہے, اب یا تو تم ٹیکس دو یا پھر اسیر ہو جاؤ, تمہاری خواتین ہماری کنیز ہو جائیں. علماء نے کہا ہمیں 3 دن کی مہلت دی جائے, ہم ہوتے تو فوراً لڑنے اور جھگڑنے پر تیار ہو جاتے, لیکن ان علماء نے کہا ہمیں 3 دن کی مہلت دی جائے. ان علماء نے 10 افراد پر مشتمل ایک کمیٹی بنائی, اگر علماء میں اتحاد ہو تو تمام تر مسائل حل ہو جائیں. 10 افراد پر مشتمل ایک کمیٹی بنی, ان 10 افراد نے اپنے درمیان سے 3 افراد کو سلیکٹ کیا, 3 افراد منتخب ہوئے. پہلے دن کی تقریر یاد کیجئے, میں نے آپ کے سامنے عرض کیا تھا کہ ہم اور آپ خوشی مناتے ہیں کہ ہمارا امام زندہ ہے. کیا اپنی زندگی کے 24 گھنٹے میں سے 2 سے 4 منٹ نکالتے ہیں کہ اپنے امام سے گفتگو کر سکے؟ نہ جانے کتنی مشکلات حل ہوتی ہوئی نظر آئے. علماء نے 3 افراد کو منتخب کیا اور طے پایا یہ 3 افراد باری باری ہر رات جائیں گے صحرا اور بیابان میں, اپنے وقت کے امام سے گفتگو کریں گے, راز و نیاز کریں گے, مناجات کریں گے, مدد طلب کریں گے. پہلے دن عالم گیا, رات گزر گئی لیکن کوئی مدد نہیں ملی. دوسرے دن عالم جاتا ہے, مدد نہیں ملی. لیکن مومن وہ ہوتا ہے کہ لا تقنط من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوتا ہے, پر امید ہے, پر امید ہے. اور امام کی ایک ذمہ داری ہے کہ اپنے چاہنے والوں کو ہمیشہ پر امید
رکھنا، نا امیدی کا شکار ہم اور آپ نہیں ہو سکتے ہیں۔ اسرائیل میں ہونے والی کانفرنس نے یہی پیغام دیا تھا، ان کے پاس عقیدہ عاشورہ ہے، ان کے پاس عقیدہ انتظار ہے۔ آج سروں کو کاٹ رہے ہو، آج ہمارے جوانوں کو جیل میں بھر رہے ہو، آج مظالم کر رہے ہو، لیکن عقیدہ انتظار یہ کہتا ہے پر امید رہو، آنے والا دن تمہارا ہوگا، اقتدار تمہارا ہوگا، پرچم تمہارا ہوگا، حکومت تمہاری ہوگی، حکمرانی تمہاری ہوگی، امام و رہبر تمہارا ہوگا۔ تیسرے دن شیخ عیسیٰ جاتے ہیں، توجہ کیجئے گا، ظاہری معرفت نہیں ہوتی تو ایمان نگاہوں کے سامنے ہوتا ہے، انسان نہیں پہچان سکتا۔ نصف شب گزر چکی ہے اور بار بار اپنی دعاؤں کو پیش کر رہے ہیں، مناجات اور راز و نیاز کر رہے ہیں، آنے والا آتا ہے، بہترین منور نورانی چہرہ، آنے کے بعد کہتا ہے شیخ عیسیٰ کیا کہہ رہے ہو، کہا تم اپنا راستہ طے کرو، تم سے کیا مطلب، ہم گفتگو کر رہے ہیں۔ وہ آنے والا کہتا ہے میں صاحب الزمان ہوں۔ جب معرفت پیدا ہو گئی تو شیخ عیسیٰ نے کہا اگر آپ صاحب الزمان ہیں تو آپ سے بتانے کی کیا ضرورت ہے، آپ تو حال دل سے واقف اور آگاہ ہیں۔ شیخ عیسیٰ کی مدد کی ہے، کہا دیکھو ایسا ہے، تم جانا اور جانے کے بعد بادشاہ سے کہنا کہ ہم جواب دیں گے لیکن آپ کے محل اور دربار میں نہیں، بلکہ چلنا ہوگا وزیر کے گھر میں، اور وزیر کے گھر میں فلا گوشے میں ایک حجرا ہے، اس حجرے میں جانا، ایک تھیلا ہے فلا رنگ کا، اس میں ایک سانچا رکھا ہوا ہے، اس سانچے کے ذریعے اس وزیر نے یہ انار تیار کیا ہے، اور جا کر کے اعلان کر دینا اور بتا دینا اور راز کھول دینا، یہ انار اس سانچے سے بنایا گیا ہے، جتنی عبارت کے کلمات تھے سب میں وہ ہو گئے، تین نام باقی رہ گئے ہیں، ایک اللہ کا نام باقی رہ گیا ہے، ایک علی مرتضیٰ کا نام باقی رہ گیا ہے، ایک رسول خدا کا نام باقی رہ گیا ہے۔ شیخ عیسیٰ چلتے ہیں، پہنچتے ہیں وزیر کے گھر میں، اور جانے کے بعد امام کی رہنمائی کے مطابق تھیلا اٹھاتے ہیں اور راز کھول دیتے ہیں، بادشاہ حیرت زدہ ہے۔ اب علماء لکھتے ہیں، علامہ مجلسی نے لکھا، جہاں شیعوں کی تعداد 20% تھی، عجب انقلاب آیا ہے امام کی مدد سے، کہ جہاں لوگوں نے بادشاہ سمیت کلمہ مذہب اسلام کو پڑھ لیا، مکتب تشیع کے گرویدا ہو گئے۔ صلوات بھیجیے گا پر محمد پر۔ دیکھیں کس انداز سے امام نے مدد کی، وہ مکتب تشیع جو بحرین جیسے ملک میں فنا کی کگار پر تھا، امام نے آنے کے بعد مدد کی ہے، راہنمائی کی، بس ضرورت ہے کہ ایک لو لگائی جائے، ایک لو لگائی جائے۔ بے شمار باتیں ہیں اس زمن میں، اور آج کے دور میں جبکہ ہم اور آپ زندگی بسر کر رہے ہیں دور غیبت کبریٰ میں، یہ دور غیبت کبریٰ کا آغاز 329 ہجری کے بعد سے ہوا ہے، اس کے پہلے غیبت صغریٰ، جہاں ہمارے امام کے چار نائبین خاص تھے، جس میں عثمان بن سعید ہیں، محمد بن عثمان ہیں، حسین بن رو ہیں، علی ابن محمد ثمری ہیں۔ میں ایک بات اور بیان کر دوں، یہ جو عریضے میں حسین ابن رو کا نام لیا جاتا ہے، مطلب یہ نہیں کہ صرف ان کے نام کے ذریعے آپ بھیجے، نہیں، کسی کے بھی نام کے ذریعے امام کی خدمت میں آپ عریضہ بھیج سکتے ہیں، کسی کے نام کے ذریعے بھی آپ عریضہ بھیج سکتے ہیں۔ اور غیبت کبریٰ میں پھر ذمہ داری ہے امام کی کہ مکتب کی حفاظت کرے، لوگوں کو پر امید رکھے اور لوگوں کی قدم قدم پر مدد کرے۔ اب میں ایک بات بیان کر کے مسائل کی طرف آنا چاہتا ہوں، انشاءاللہ کل اسی بات کو آگے بڑھاؤں گا۔ دیکھیے آج کے دور میں ہمیں اور آپ کو دین لینا ہے تو کس سے؟ صاحبان علم سے۔ اور امام عسکری کی وہ حدیث پیش کی تھی کہ وَأَمَّا مَنْ كَانَ مِنَ الْفُقَهَاءِ صَائِنًا لِنَفْسِ حَافِظًا لِدِينِ مُطِيعًا لِأَمْرِ مَوْلَاهُ فَلِلْعَوَامِ أَنْ يُقَلِّدُوهُ، جو اپنے نفس کو کچلنے والا، اپنے رب کے امر کی اطاعت کرنے والا، اپنے دین کی حفاظت کرنے والا ہو، تو اب عوام کی ذمہ داری ہے کہ ایسے عالم کی تقلید کرے۔ اور پھر امام زمانہ کا وہ فقرہ کہ وَأَمَّا الْحَوَادِثُ الْوَاقِعَةُ فَارْجِعُوا فِيهَا إِلَى رُوَاةِ حَدِيثِنَا فَإِنَّهُمْ حُجَّتِي عَلَيْكُمْ وَأَنَا حُجَّتُ اللَّهِ عَلَيْهِمْ۔ نئے نئے مسائل میں مجتہدین کی خدمت میں پہنچنا، ان سے سوال کرنا، وہ میری جانب سے تم پر حجت ہے اور میں ان پر الہی حجت ہوں۔ ہم اور آپ، بس توجہ کیجئے گا، ہم اور آپ بڑی آسانی سے کہہ دیتے ہیں مجھے تقلید نے یہ کیسے فیصلہ کر دیا، یہ کیسے فتویٰ دے دیا، یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک مرجع تقلید اس طرح کی گفتگو کرے۔ عزیزان گرامی، دیکھیے یہ حقیقت ہے کہ مرجع تقلید کی پشت پر وقت کے امام کا ہاتھ ہوتا ہے۔ توجہ کیجئے گا عزیزان گرامی، مرجع تقلید کی پشت پر وقت کے امام کا ہاتھ ہوتا ہے، لیکن ہمیں افراطی
इमाम मदद करते हैं। मैं आपके सामने पहले एक वाक्य पेश कर दूं, 5-10 मिनट अगर ऊपर चला जाए तो आप हजरात से माजरत चाहते हो, एक सलावत दीजिएगा वरना मुहम्मद। मुहद्दिसे अर्दबेली जैसा आलिम इतना मुहतात रहता था, मैं बयान करूंगा आपके सामने। हमारे यहां दो हिल्ली गुजरे हैं, एक अल्लामा हिल्ली, एक मुहक्किक हिल्ली, खुदा गरीब रहमत करे, दोनों मामू और भांजे हैं। आप देखिए कि मर्जा और मुजतहिद और फकीह की पुश्त पर मदद नुसरत के लिए वक्त के इमाम का हाथ होता है। मुहक्किक हिल्ली की खिदमत में एक खातून का जनाजा लाया जाता है, मसला यह दरियाफ्त किया गया कि इसके पेट में बच्चा है, अब यह बताइए इसे कैसे दफन किया जाए। उन्होंने फतवा दे दिया, उन्होंने हुक्म दिया ले जाओ इसे कब्रिस्तान में दफन कर दो। लेकिन वसत राह अभी जनाजा पहुंचा था कि किसी ने आकर कहा नहीं इसका पेट चीरा जाए, बच्चे को निकाला जाए क्योंकि वो जिंदा है। बात आई गई, खत्म हो गई, मुहक्किक हिल्ली को खबर नहीं है। 20 साल गुजर जाने के बाद, तवज्जो कीजिएगा, 20 साल का अरसा गुजर गया, एक जवान आता है मुहक्किक हिल्ली की खिदमत में सलाम कहता है। मुहक्किक हिल्ली जवाब देते हैं और उसके बाद उससे दरियाफ्त करते हैं, तुम कौन, मैंने पहचाना नहीं। कहा आपने नहीं पहचाना, मैं वही हूं जो आपके एक फतवा बदलने से जिंदगी पा गया। मैं वही जवान हूं जिसने आपके एक फतवा बदलने से जिंदगी पाई है। क्या मतलब? कहा नहीं आपको नहीं मालूम, मेरी मां के जनाजे को आपके पास लाया गया था और आपने कहा था दफन कर दिया जाए, लेकिन वसत राह अभी जनाजा पहुंचा था, आप पहुंचे और आपने पहुंचने के बाद कहा इसके पेट से बच्चे को बाहर निकाल लिया जाए। उस वक्त मुहक्किक हिल्ली ने अपने वक्त के इमाम को तोहफे सलाम भेजा कि हमारे वक्त के इमाम आप पर हमारा सलाम कि आपने हमारी किस अंदाज से नुसरत की है कि एक बच्चे की जिंदगी को आपने जिंदगी अता कर दी। देखिए किस अंदाज से। लिहाजा लिहाजा जिस मैं अपने जवानों के नाम ये पैगाम सिर्फ मोहब्बत के तौर पर दे रहा हूं, मातम कीजिए जिस अंदाज से मातम करना हो, जैसे मातम करना, लेकिन बसीरत के हमराह मातम। अगर बसीरत के साथ मातम है बिस्मिल्लाह, आप जैसे चाहें मातम करें। और हमारे मराजे भी तमाम मातम करने वाले नौजवानों को इज्जत और एहतराम की निगाह से देखते हैं, लेकिन आखिर में उनका जुमला यही होता है हालात हाजरा के तहत ये वक्त का तकाजा नहीं है कि आप इस अंदाज से अपने आप को लहू लुहान करें। तवज्जो कीजिएगा, हाँ मातम ऐसा होना चाहिए कि सीने पर जब हाथ पड़े तो वक्त का सालिम अपने महल में बैठकर कांप उठे। ये कैसे करबलाई जवान हैं जिनके सीनों पर पड़ने वाला हाथ हमें यहां तक सुनाई दे रहा, ऐसा मातम होना चाहिए। सवाल करने वाले ने डॉक्टर सैयद कलबे सादिक साहब, हकीम उम्मत, मैं आपसे सिर्फ तनहा में वास्ता हूं और ये प्रोग्राम हादी टीवी पर एयर भी हुआ है। उन्होंने बयान किया गुज़िश्ता बरस इसी माह मुहर्रम के प्रोग्राम में, देखिए अगर बसीरत नहीं है तो इंसान किस हद तक तनज़ुली का शिकार हो जाता है। उनके पास कुछ जवान आते हैं और आने के बाद सवाल करते हैं, डॉक्टर साहब ये बताइए जो हम मातम करते हैं खून निकलता है, ये खून तो पाक है। अल्लाह, खून पाक है, अब ये बताइए इस खून से हम वुजू कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं? अब आप बताइए अगर इस अजादारी के नतीजे में हमारी बसीरत बस्ती का शिकार हो जाए तो फिर इस मातम का, इस अजादारी का क्या फायदा पहुंचने वाला है। लिहाजा जैसे मातम करना हो मातम कीजिए, लेकिन बसीरत के हमराह मारिफत के हमराह मातम कीजिए। और हरगिज़ ये ना कहिए कि कैसे रहबर इंकलाब आगा खामनी ने फतवा दे दिया, मुमकिन है वक्त के इमाम का हाथ उनके पुश्त पर रहा हो और उन्होंने मसलहतों को देखते हुए, हालात को देखते हुए, अपनी बसीरत भरी निगाह से आलमे इस्लाम पर नजर करते हुए यह फतवा दिया। आपको अपने मर्जा के हुक्म पर अमल करना है। मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूं एक मर्जा वजूद में कैसे आता है, बस ये सुन लीजिए गुफ्तगु तमाम कर रहा हूं। एक मर्जा तकलीद कैसे पैदा होता है? क्या हमारी तरह चंद एक तकरीरें कर लेने वाला इंसान, चंद एक आयतों को याद कर लेने वाला इंसान, चंद एक हदीसों को हिफ्ज कर लेने वाला इंसान मर्जा तकलीद होता? नहीं, कम अज कम 20 उमूर पर महारत रखने वाला इंसान मर्जा तकलीद होता है। कम अज कम आयतुल्लाह हिलुज्मा सैयद मोहम्मद रजा गुलपायगानी रिजवानुल्लाह ताला अलैह, कब्र कहां है? हरम हजरत फातिमा
سما سلام اللہ علیہ شہر مقدس سے کم میں آیت اللہ العظمیٰ گل پائے گانی تقریباً 100 برس کے, اور یہ بھی ہمارے لیے باعث صد افتخار ہے کہ ہمارا عالم اور ہمارا مرجع اپنی عمر کے 100 برس مکمل کرنے کے بعد معمولاً اس دنیا سے رخصت ہوتا ہے. وہ اور ہوتے ہیں جن کے یہاں چند برس میں نابینائی آ جاتی ہے. یہاں عمر جتنی بڑھتی جاتی ہے اتنا ہی دل بھی منور ہوتا جاتا ہے, آنکھوں کی روشنی میں بھی اضافہ ہوتا ہے. تمام علماء و راجے کی حیات کو آپ پڑھ کر دیکھیں. آیت اللہ العظمیٰ محمد رضا گل پائے گانی تقریباً 100 برس کی عمر ہے. ان کو لے جایا جاتا ہے لندن, ان کے بیٹے سید جواد نے اس واقعے کو نقل کیا. لندن میں معالجہ ڈاکٹر کر رہا ہے اور ڈاکٹر سوال کرتا ہے سید جواد سے, ان کے فرزند سے, آپ یہ بتائیے یہ کون ہے آغا گل پائے گانی؟ یہ آیت اللہ العظمیٰ صافی گل پائے گانی جو مرجع تقلید ہیں, ابھی بقید حیات ہے, اللہ انہیں طول عمر دے, ان کے سسر بھی ہیں, ایک رشتہ یہ بھی. سید جواد سے ڈاکٹر پوچھتا ہے یہ بتائیے آپ نے اتنا سرمایہ خرچ کیا, 100 برس کی عمر آپ کے پدر بزرگوار گزار چکے ہیں, اور آپ لندن لے کر آئے ہیں ایران جیسے ملک سے, اتنا لمبا سفر, اتنا پیسہ خرچ کر رہے ہیں, مان لیجئے میرے ہاتھ میں شفا ہو تو کچھ عرصے ان کی حیات بڑھ جائے گی. سید جواد نے کہا آپ ہیں ڈاکٹر, آپ کا کام ہے معالجہ کرنا, آپ ان کا معالجہ کیجئے, اگر اس کا جواب چاہیے تو آپ کو شہر قم سرزمین ایران کا سفر کرنا ہوگا. توجہ کیجئے گا عزیزان گرامی, ایک مرجع کتنی اہمیت رکھتا ہے. اگر آپ کو اس کا جواب چاہیے کہ میں کیوں انہیں تہران اور قم چھوڑ کر کے لندن لے کر آیا ہوں تو یہاں جواب نہیں ملے گا, آپ کو قم کا سفر کرنا ہوگا. بہرحال ایک دوسرے سے ایڈریس لے لیا, فون نمبر لے لیا, اور آغا گل پائے گانی آ بھی گئے واپس, انتقال بھی ہو گیا, اس دنیا سے رخصت ہو گئے. ایک عرصے کے بعد ایک سیمینار اور کانفرنس ہوتی ہے تہران میں, وہ ڈاکٹر لندن سے آتا ہے تہران, سید جواد کو فون کرتا ہے, ٹیکسی قم سے پہنچتی ہے, تقریباً 150 کلومیٹر کا سفر طے کر کے تہران سے یہ قم آتا ہے. سید جواد اسے لے کر پہنچتے حوض علمیہ قم, 500 افراد یہاں بیٹھے ہوئے مباحثہ کر رہے ہیں, 200 افراد کا گروہ وہاں بیٹھا ہوا مباحثہ کر رہا ہے, 2000 افراد ادھر بیٹھے ہوئے کسی عالم سے درس لے رہے ہیں, 50 افراد کی ٹولی وہاں بیٹھی ہوئی درس لے رہی ہے. ایک مرتبہ سید جواد نے پوچھا کچھ سمجھ میں آ رہا ہے؟ ڈاکٹر کہتا ہے یہ کیا ہے؟ کہا یہ ہمارے حوضے کا نظام تعلیم ہے. یہ کیسا نظام تعلیم ہے؟ 200 ادھر بیٹھے ہوئے ہیں, 500 ادھر بیٹھے ہوئے ہیں, 5000 ادھر بیٹھے ہوئے ہیں, 50 افراد ادھر بیٹھے ہوئے ہیں. سید جواد نے ایک قیمتی ترین جملہ دیا. سید جواد کہتے بس یہ سمجھ لو جب پوری دنیا سے لاکھوں کی تعداد میں افراد جمع ہوتے ہیں, مل کر سر جوڑ کر بیٹھتے ہیں, علمی گتھیاں سلجھاتے ہیں, تب میرے باپ جیسا ایک مرجع پیدا ہوتا ہے. پہچانیے, لہذا کبھی بھی علماء کی توہین کبھی بھی برداشت کی جا سکتی ہے کسی بھی صورت. ہمیں اور آپ کو اپنے علماء مراجع فقہا مجتہدین کے فرامین پر عمل کرنا ہے. دور غیبت کبرا میں یہی ہماری ذمہ داری ہے. بس میں نے اپنی گفتگو کو تمام کر دیا, چند ایک جملے مصائب کے سن لیجئے. کہاں سے شروع کروں؟ ایک طرف یہ ایام جو مخصوص ہیں علی کی شیر دل بیٹی زینب کبرا سلام اللہ علیہا سے, فارسی دان افراد بھی یہاں موجود ہیں, کربلا در کربلا میمان دگر زینب نہ ہو, کربلا کربلا میں دفن ہو کر رہ جاتی ہیں اگر زینب کبرا نہ ہوتی. اللہ اکبر جل جلالہ, کربلا کربلا میں دفن ہو کر رہ جاتی اگر زینب کبرا نہ ہوتی. یہ زینب کون ہے؟ آپ نے کبھی جناب زینب کبرا کے بچپنے کے حالات سنے ہیں؟ کم سری آغوش امامت میں جناب زینب کبرا رسول خدا نے اپنی آغوش میں لیا, زار زار گریا کر رہے ہیں, جناب زینب کے اوپر نگاہ ڈالتے ہیں, زار زار گریا گریا کر رہے ہیں, اور امیر المومنین سے رہا نہ گیا, پوچھ لیا ہے پیغمبر خدا یہ آپ گریا کیوں کر رہے ہیں, کیوں رو رہے ہیں؟ کہا کہ میں نے معلوم, میری نگاہیں دیکھ رہی ہیں, ایک وقت وہ آئے گا جب تمہارا حسین کربلا کے میدان میں شہید کیا جائے گا اور تمہاری یہ بیٹی راہ کوفہ و شام بے مکنہ و چادر چلے گی. اسی لیے امیر المومنین کبھی کبھی زینب سے اپنے گھر کے صحن میں چلنے کو کہتے تھے تاکہ ایک مشق ہو جائے, بیٹا تجھے کوفے اور شام کی ناہموار زمین پر سفر کرنا ہے بے مکنہ و چادر. ہاں سید سجاد ہوں گے لیکن ہاتھوں میں
मुस्कुराते नहीं थे। अगर कोई अबुल हुसैन कहता था तो चेहरे पर तबस्सुम नहीं आता था, लेकिन अगर कोई अबू ज़ैनब कह देता था तो हुसैन का बाबा अली मुस्कुरा देता था। कितनी मोहब्बत करते थे अमीर कायनात अपनी इस बेटी ज़ैनब कुबरा से। जाने कुर्बान जाए अली की इस बेटी ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा पर। मैं दो रिवायात आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। आप देखिए, जब यह काफिला चला है, शौहर हजरत ज़ैनब जनाब अब्दुल्ला ने खुदा हाफजी कर ली है, मौला से खुदा हाफजी तमाम तर इसरार कर चुके कि आका अपना जाइए, आप कायनात के इस वक्त इमाम हैं, आप बड़ी अजीम हस्ती हैं। लेकिन मौला ने कहा नहीं, पैगंबर से वादा है और वो वक्त आन पहुंचा है, हमें करबला जाना होगा। मक्के से भी चंद फरसत कदम आगे बढ़ाया था कि मौला इमाम हुसैन को महसूस हुआ कोई आ रहा है। हमेशा की तरह भाइयों, भाई की कदर को पहचानो। हुसैन ने अपने भैया अब्बास को बुलाया, ए भैया अब्बास जरा देखो कौन आ रहा है। जरा पे अब्बास आगे बढ़े, आगे बढ़ने के बाद कहते कोई नहीं सिवाय भाई अब्दुल्ला के। अब्दुल्ला पहुंचे, मोहला कहते तुमने तो खुदा हाफजी कर ली थी। कहा नहीं, दिल नहीं माना। एक मरतबा फिर सोचा कि आपसे खुदा हाफजी कर लूं। खुदा हाफजी कर ली, मोहला को परवरदिगार के सिपुर्द कर दिया और आगे बढ़ते हैं जनाब ज़ैनब कुबरा की तरफ। ज़ैनब को जैसे ही महसूस हुआ कि मेरा शौहर आया है, तड़प गई ज़ैनब कुबरा और एक मरतबा अपनी महफिल से अपना सर बाहर निकालती है और आवाज देती है, आप मेरे शौहर हैं, आप मेरे वाली हैं, लेकिन मैंने वक्त इज्तिवाज ये शर्त लगाई थी, जब मैं भैया हुसैन के साथ सफर पर जाऊंगा तो आप मुझे रोकिएगा नहीं। अब्दुल्ला तड़प गए, अरे सरे मजलूम है करबला, आप होश ज़ैनब
سيعلم الذين ظلموا أي مطلب ينطلقون إنا لله وإنا إليه راجعون رضا بقضائه وتسليما لأمره إلهي لا معبود سواك بسم الله الرحمن الرحيم اللهم عرفني نفسك فإنك إن لم تعرفني نفسك لم أعرف رسولك اللهم عرفني رسولك فإنك إن لم تعرفني رسولك لم أعرف حجتك اللهم عرفني حجتك فإنك إن لم تعرفني حجتك ضللت عن ديني اللهم لا تمتني ميتة جاهلية ولا تزغ قلبي بعد إذ هديتني معبود ہماری اس عبادت کو قبول فرما اے کریم پروردگار ان آنسوؤں کا واسطہ فرزند زہرا کے ظہور میں تعجیل فرما معبود اس روئے زمین پر جس جگہ بھی عزاداران اب عبداللہ الحسین ہیں ان کی جان مال عزت و آبرو و ناموس کی حفاظت فرما بالخصوص سرزمین پاکستان کے وہ نوجوان و جوان جن کا تعلق حسینی فرش ازا سے معبود جنہیں ایک عرصے سے گرفتار کر لیا گیا جن کا کوئی عطا پتا نہیں مائیں گریا کر رہی ہیں بہنیں بھائیوں کو رو کر گریا کر رہے کریم پروردگار زینب و ام کلثوم کی چادروں کا واسطہ ہے ان جوانوں کو ان کے گھر واپس لوٹا دے معبود علماء کا سایہ ہمارے سروں پر قائم و دائم رکھ اے کریم پروردگار تمام مراجع اعظام بالخصوص رہبر انقلاب حضرت آیت اللہ العظمیٰ خامنئی اور مرجع عالی قدر حضرت آیت اللہ العظمیٰ سیستانی کا سایہ ہمارے سروں پر قائم و دائم معبود تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد کا پرچم اسلام کو سربلند فرما پرچم شرک و کفر و نفاق کو سرنگون فرما دشمنان اسلام کو نیست و نابود فرما اے کریم پروردگار تجھے واسطہ ہے خون شہدائے کربلا کا کریم پروردگار آل سعود و آل خلیفہ داعش النصرہ طالبان جیسی تکفیری ٹولیوں کو نیست و نابود فرما معبود ہمارے اعمال کو اس لائق بنا دے کہ امام ہمیں اپنے احوال و انصار میں شمار کرے ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم